لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهية والسراج المزي نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المسدد أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ومن أدوائهم أتبرعوا فلعنة الله على أدوائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صلوات الله إلهي وسيدي ومولاي وربي أسرك بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد. خداوندا بجاه محمد وآل محمد أسبسوس بن رحمة. خداوندا يمنشكر مجلس الرحموني سان دل كر منور بنوم إيمان إيمان كامل كر أشاطا عمل صالح بجانب توفيق كر عطا. خدایا سن دل کر محبت اہل بیت ست آباد. جناب زہرا اس نظر عنایت کر اس نصیب. پروردگارا یہ مظلومین چنگی ظلم اس مظلم ساری کرو آزاد. خدا وندا دشمنان اسلام اسلام اس خلاف ازا خلاف قرآن اس خلاف سازش بناوان. اگر قابل ہدایت کرو ہدایت نصیب، اگر نہ قابل ہدایت دی شر تو مسلمان تازادار محفوظ تہن تمام منسوج جات کرنی استنابود. خدا وندہ بجاہ محمد والی من پرچم اسلام اسکر بلندی آتا لشکر اسلام اسکر فتح نصرت آتا. خدا وندہ سونی آیات ازام راج اکرام علماء عالم خاص طور رہبر معظم حضرت اللہ خامنی حضرت اللہ سستانی امتوک موید منصور یون دشمن کرو مقزول من کو. خدا وندہ بیمار انگر شفائی کلی آتا مہد نظر چھ بیمار التماس دعا کرو من بیمار و بیمار دار و حسپال نز بیمار. خدایا سار نکر یمی آن
دانش صحت کامل عطا شفای آجل کر خون نصیب سانین ظاهری بوتنی دادن کر دوا خداوند بجاه محمد والن بحق باب الحواج اب الفضل عباس خداوند بجیم سادات المؤمن المؤمنات یسی حاجت تستروا من حضان نام منام حاجات تاوروا یمو التماس دعا کرم خداوند تین دنی دنیا و حاجات تاوروا سان دینی دنیا و حاجات تاوروا خداوند امسان نوجوان پر لیکن بیکار بی روزگار تی بن کر با عزت روزگار عطا یمان روزگار شو کاروبار شو خداوند تمن کر ترقی اضافه بی حقوق ادا کر توفیق عطا خداوند ایم بچ بچی پران وزیز امتحان دیوان کمپرشن منز بیان خدایا تمن کر تھس تھس کامیابی نصیب ہم وقت توخ منزل مقصود حج بیت اللہ زیارت احد معصوم وقت زیارت امام حسین کرس نصیب شفاعت امام حسین کرس نصیب اس کر آزاداران امام حسین مز محشور پروردگار اجم سادات مومن مومنات آزادم تاج نبوزسان آبا و اجداد اسلاف استاد ساری کرو گری کے بحر رحمت حسین اروا امین والدین امین اساتذہ خداوندا تین قبر کر پر نور خدا امدام اتنا میں سکن قدم ای شاعر اللہ یم مجال زند تھاون خطر کوشش کران تین صحیح کر مشکور یمن کر دنیا است اخرت عزت عطا خداوندا سون دعا کر مستجاب میں اک اللهم صل علی محمد اروا وی ایمان اولن خلاق کائنات پر بزرگار عالم سن لچ بود کرور بود حمد و ثنا شکر یم توفیق عنایت کری فرش اذان نصیب کرنے پر میں معراج کر نتا منبر اور اصل سے چ بہ تہن تے تشکر بجا انان کے تو تشریف انان زحمت کران اور یت مجلس من حوصلہ افزائی کران میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ نماز کیا مطالب سماعت فرماؤ خدا مند عالم گش ان شاء اللہ می مجلسن ثواب تا می مجلسن نور سید ان شاء اللہ سن دل کرو منور ان شاء اللہ تم گسن تے شو توجہ کرن تو خلاق کائنات پروردگار عالم فرماوان سچی سوز میں اخ سوزم کتاب بے تصدیق نو کیا جے کتاب شن تو تامت کو ہیں کام کران یہ کتاب تصدیق نور اس بس عرض کران یہ کتاب قرآن مجید یس نازل آو کرن سرور کائنات اس پیٹ تا چ زروخ اخ حقیقی روخ یزن چھو بیاخ ظاہری روخ یعنی کتابات یم الفاظ یتم عرات عرض کر وجود لفظی چھو وجود کتبی چھو مگر عین وجود اس قرآن مجید چھو سو چھو سینہ مبارکی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو چھو دل مبارکی سرور کائنات تیدن قرآن چو توجہ قرآن مجید بنانی چھ تجلی چھ نور دمایا مگر یوہی پیغمبری مسات پتو امتس امک دعوت چھ دیوان اور امش تعلیم چھ دیوان معلم چھ بنا یعلمهم الکتاب والحکمہ یہ کتاب اس تعلیم دیوان حکمت اس تعلیم نہیں گویا درس دیوان مگر امساد درش ایمان دین عزیزان گرامی بہرحال چھو پیغمبر صاحب جس مدرسہ ہدایت اس تم مدرسہ کرامتو مدرسہ علم اس مز دوئی قسم درس یا چھو علم الدراسہ یا چھو علم الوراسہ علم الدراسہ یعنی علم الدراسہ کو تیتے پوڑی تیتے اس حاصل چھ کران یعنی درج بر درج گوڑا چھو بچ گسا نرسری منز پت چھو اول اس منز یمان پت دویم پت سیم یہ شی تے پر امیس علم ہورا آج چھو بناوال علم دراسا یعنی استاد از برو کہنے علم حاصل کر پت درج بر درج حاصل گسا مگر علم الوراسا یہ چھو درج بر درج حاصل گسا نکے بلکہ عزیزان گرامی علم الوراسا یہ چھو بالکل یوتا اکیس پنسا وریس آشی تتی چو آسانی پانس وریس دی یہ علم الوراسا کس چو توی ونا قرآن مجید اورسنا ایسی بنو امی کتابین وارس کہ تیم بندی یم ایسی مصطفیٰ بنوی استفعینا یم ایسی منتخب کت تو عربی اس من شو منتخب کرنا اس مختلف الفاظ وہاں استعمال کرنا یہ بہت زیادہ مسئلہ وانا منتخب کرنا چن لینا ان کا انتخاب کرنا یہ تے پوٹ یہ زن انتخاب شوان کرنا یا چھ استفا سے دیوان انتخاب کرنا بنان چھو مصطفیٰ یا چھ یوان ارتضا سے منتخب کرنا بنان چھو مرتضیٰ
یا چھ اجتبا ستوا منتخب کرنا بنان چھ مجتبا صلوات پر عمر محمد اللہ كتاب عند وارث يا چ مصطفى يا چ مجتبى يا چ مرتضى يمتقباي كرنا اويا يم امي كتاب عند وارث شت تمن چا علم الدراسه تمن چا يتي پر اسلم اس چ وچان پیغمبر اسلام صلى الله عليه واله وسلم تلاش اسمس هم سات پیغمبر درس اس دیوان يو هاي قران اس تلاوت اس کران تلاوت اس کران تمن تسکیا اس کران پتمنا سوره محمد وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ كيچ تیم يم غور کران چی بالکل کان درت بوزان پیغمبر کیا پرناوی توجہ کرجو زانی گرامی پیغمبر کیا پرناوی پرناوان پیغمبر چی بوزان حتا خرجو من اندک مگر يم سات اتے وطن تے نیران چی قالو للذين اوتوا العلم پرسان چھ تیمن یمن علم چھ آمد دن یمن تہ چھ علم ہومن تہ چھ علم فرق کیا چھ یہ چھ علم حاصل کران مگر یہ چھ تمس پرسان یمس علم چھ آمد دن یمس تہ چھ علم چھ کیا پرسان ما ذات قال آنفا پیغمبر کیا اوس ون فرماوان یعنی علم الدراسة چھ اتمس مشد گسان اتمس کین یاد روزان مگر علم الوراسة اتمس مشد گسان مگر سچن یت بڑی وان حاصل کرنے کیا آگ درج دویم درج تریم درج نا بلکہ علم الوراسة کت بڑی وان حاصل کرنے فرما وان جرا بی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام زکنی رسول اللہ زکن زکا ہمن اس تعلیم دیوان تیمس علم الدراسة اسمس تیمس کلاس میں برو کنی بہان مگر یمن علم الوراسس ددن تمن اپرون تت پٹ علم یت پٹ کام پرند پنس بچا سو اپ اپراوا سر مرن چ توجہ کرن یہ کہ مساعد فرمو مولا کائنات علیہ الصلات والسلام وری ہے لچنی فرمومت کہ علم الوراثہ کتب چ حاصل گسان ز زانے گرامی اس بہترین تو بہترین تو ہے بروکنی یہ بر زما شاء اللہ کہاں چ پر پر موزان چ مگر کون سا چ تے اکی موبائل پٹے بے اس موبائل اس پر کانچ منتقل آسان کرو سو چ کران تے موبائل موبائل لس فر لامن چ ور لامن کنے نہ کیا چ منا تے نفس چ وس ونا کیا تام چ وس ونا چا کنے نہ زانی گرامی یت نور شو دوتا طاقت آسان ذرا شو رلوان یہ کیسا یت ما شو آسان تو شو فوراً ہن پر منتقل گسان آج چنو کوہیں وقت لگان گویا امیش کاپی بنان یہ تھے پر علم الوراسا سو چنو پرنام اس حاصل گسان کی بلکہ سین شو سینہ سیت رلان معصوم چو معصوم اس کن تھے پر منتقل کران یہ پر آپ کاپی بے اس کاپی کنچ منتقل گسان یہ کائنات اس علم الوراثة تو کہ اعلان کر مولا کائنات علم الكتاب کیا ہے ات گچ اوسن توجہ کر جے زنگ علامت علامت کیا چھ امیچ علامت چھ تی قران چ علامت چھ قران چ علامت کیا چھ لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین تو خشک تر چھن مگر قران مجید اسمس یعنی پرت علم ذر ذر چھ قران مجید اسمس ما من غائبت فی السماء والارض کہاں غیب چھن زمین و آسمان اسمس الا فی کتاب مبین یعنی سور چھت کتاب مبین اسمس لہذا امس ام علم یس آس تس علم الکتاب ونان تمش علامت چھ یہی سو گچ منبر اس پر یون اعلان گچ کرن سلونی سلونی کل امن ان تفقدونی کریو سا سوال یہ پرسن چھو امی برون کی بروز دو تو درمیان موجود کی ہیم یہ شاہ امی چاہاں یہ کہ مسات الحمدللہ واری ہے لیکن مگر اخ خاص موقع سو خاص موقع سو تم سات اس بکر والے روایت کریں یہ مسات مولا کائنات علیہ الصلات والسلام بظاہر تخت خلافت اس پر آئے یعنی تاریخ اعتبار سورم خلیفہ مسات مولا کائنات اس دست مبارک اس پر بیعت کر دبا جناب مولا کائنات علیہ الصلات والسلام تو پیغمبر صلی اللہ علیہ مبارک اس پر پیغمبر صلی اللہ امام مبارک پن سری مبارک اس پر دوشن بر ترون ردا یہ پیغمبر
اتي عزيزاني گرامي آي منبر رسول كريم منبر رسول يسوس الحمد لله تشو چا پني منبر تا تش ترپوي اور اخ عرش اوسس يعني پوي تر تي بي عرش يت پرزر ختي بهان منبر پیغمبر منبر رسول يہ كم سات آو بناو نے يا تم سات بناو نے يم سات زن جناب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ والہ وسلم مسجد نبوی بنو پت يم سات خطب اس دیوان سون حضور سوس تم سات اکس کل اوس تا دی کل تاسد اوس دیوان تاسد اوس دوک دیوان اتی اوس خطب دیوان سون پیغمبر مگر کیا سنست نظر پلان کیا سنست نظر پلان آخر آئی کیا دوست یا رسول اللہ حس کیا چاہش کیا دیو اجازت اس بناو تو اندی خطر ممبر تو ممبر آو بناو نو ترپوی تا عرش یہ مسا تو گل نک لائٹ پیغمبر ات ممبر اس پر آئی این کول ود سٹا اوی شاتنا ہنانا تیوتا ودون تیوتا ودون ات پر سو موش ودان یہ مزن بچر ومت آئی سروری کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً منبر پیٹے آت کل اس کو رک نالموت آت دو تسلی فرماوان پیغمبر اگر بمیس تسلی دی بہانے اگر بمیس نالموت کرہانے صبح قیامت اسلام روجہ ہی کرکنات کرہانے یوت اوس آت کل اس پیار گمت امیس خطیب سن یہ خطیب کس اوس جنائم محمد رسول اللہ صلوات پر بر محمد و آل محمد تشریف حضور عرش اس پر تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم سات خطب اس دیوان یا امسات زن خطاب دو سارا ممبر اس پر اس بیان مگر عرش اس پر اس بیان مگر پیغمبر اس پر یلی دور خلافت آو تو گرن خلیف این گر احترام اندو من نصب بھی ہم نے عرش اس پر کیا کیا جی اتنو اس حضور بیان یہ بیوٹ عرش اس بنگنی تریمی اس پر اس پر ہم ساتھ گولنگ دور گزریو آچی ترے پوئے توجہ کرزیو ہم ساتھ گولنگ دور گزریو دویم دور آو خلافت دک دویم خلیف آو تیم دو عرشس پڑوس پیغمبر بیان آتی احترام تیم اس پوئیس پڑوس خلیفہ اول بیان آتی احترام لحظہ بیان با دویم اس پوئیس پر نیجا دویم اس پوئیس پر بیان اور عزیزان اگرام ہم ساتھ تریم دور آو تریم خلیفہ آو تیم دو عرشس پڑوس پیغمبر آتی احترام تریم اس پوئیس پڑوس خلیفہ اول آتی احترام دویم اس پوئیس پڑوس خلیفہ دوم آتی احترام بدسا بیام نات پڑ کے بیامو گوڑ رکسی پوئیس پر لہذا اس خلیفہ سالس یعنی تریم خلیفہ بیان تریم اس پوئیس پر منجنات کانک پووا مگر یہ مسات زلوان دور آو دور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام چنانچہ مولا کائنات علیہ السلام سن مبارک اس پر تھول پیغمبر سبن امام مبارک دوشن پر اطلاون ندا یہ پیغمبر اتے قدم کران کران ووت پیغمبر پائم جناب علی لک چوچان علی کس احترام کری علی کتن بے ہی گونڈک پو یہ ترون اتی دویم پو یہ ترون اتی ترین پو یہ ترون اتی تشریف تھوون تات عرش اس پر یات عرش اس پر تشریف اس پر باوان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فطری چیز چو آشکن آشکن گچی می گویا عاشق گئی پریشان ہے یہ کیا سا کہاں احترام ہیں ہم کیا اس کو پیغمبر سے احترام ساری اس پیغمبر سے احترام کران جناب مولا کائنات بوز یہ سر گوشی یہ مکت یہ سات گوش مبارک اس پر آئے اتے فرمون سمعتو ان اقی رسول اللہ میں بوز پان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیغمبر فرمو من قام مقامی ولم يعمل بعملی عقبه اللہ فی نار یس میں جائے بہی اور سو عمل آسس نے یس مین عمل چھ یعنی کردار آسس نے سو رفتار آسس نے سو گفتار آسس نے سو اگر میں جائے بہی اقبہ اللہ خدا پنگا عالم ترائی تم اس نار جہنم اس مز کیا جی چھنے تم سن جائے کیں ایدے فرماوان جناب علی علیہ السلام وعنا واللہ قسم بو خدا العامل بعملی مین عمل چھ رسول سن عمل الحاکم بحق بے میون حکم چھ رسول سن حکم میون رفتار چھ رسول سن رفتار میون گفتار چھ رسول سن گفتار ولقد یقینا قسم بو خدا پیغمبرن چھ میں تم راز ونمت تیوتا علم دتمت یوتا میں ضرورت چھ بچستا جائے بہت یا جائے پیغمبر اس بہان کیا چھ جائے بہت محمد بنی وعنا من محمد بچس محمد سن جز محمد چھ میون جز یتکا اللہ
جرائم ولا خطب وجود زاني جرامي اصل مي عرض کرو علم الوراثه علم الوراثه شو عرض کرو تو خدمت ما زاني جرامي ام قد فرمان ما هز الاوات هي يمكن ساشي منبر يا ساشو پچن هندوي يا ساشو لکر هندوي يا ساشو ان کوئی آمد بناون تو کیا ہونا ان الذي وضعت قدمي على خاتم النبوة مچو سو يمزل پلين قدم چھ تات جاي تھومت يا جاي مهري نبوت چھ يعني پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوش مبارک پر چھ میں پلين قدم تھومت ات چھ میں خاتم دیت بود پر صلوات علی محمد وا كاسي قريشيني بكاسي بروس اتنس بكاسي ووتوس اتنس بكاسي تون دشتي مبارك سيني مبارك اسبت فرمون هازا سفتو الالم يشو الموك هازان يشو الموك مركز يشو قرانك مركز ماشي الموك دراسة هاصل كرموك هازا لوعب رسول الله يشو بيغمبر صبوس لوعب مبارك يسمين الدهنس مزوس راوان ما زكني رسول الله زكن زكا تتيب دوسم علم آپرا والد پر پرد کبنس بچس آپ چو آپرا والد قدم اللہ اگر پڑھنی جائے مگر آپ جملہ کرہا بارس یقین اللہ اگر دوشے پیغمبر پائے مبارک علی گویا کہ امساق چھو ممبر فرموان جلاب علی یہ ممبر کیا میں اوس ممبر کس ممبر امساق با دوشے رسالت پر سوار اوسوس اتے منا بہترین شاعر دپان علی بر دوش احمد چشم بددور آیان شن معنی نورن علا نور جناب علی فرماوان سلونی سلونی قبل ان تفقدون پرچھ صحیح کیا سا پرسن چھو یہ کیا سا پرسن بر روز دو توہے درمیان کیا واللہ لو سنیت اگر مسندی بچھاؤن قضاوتک تورات والن کر تورات اسمز فصل انجید والن کر انجید اسمز فصل زبور والن کر زبور اسمز فصل قرآن والن کر قرآن اسمز فصل تورات دی گواہی فصل چوہات انجیل دی گواہی فصل چوہات قرآن دی گواہی فصل چوہات یہ چھل چیزان گرامی سو علم یو زن جناب پیغمبر منتقل کر جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کر بری صلوات حبر محمد لہذا عزیزان اکرامی صرف ایک سنگل نہیں کیا بلکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منتقل کرا منتقل کرا منتقل کرا یت تامت الحمدللہ یہ گوت وراثتن ایک اس لیشن بیج اس لیشن علم دراسہ کیا کہ کلاس میں بھی نا میں کور عرض یوتا پانس وحرس چھو تیوتا چھو پانسا وحرس یوتا شیٹ وحرس چھو تیوتا چھو پندا وحرس توائی فرماوان امام جعفر صادق علیہ السلام بری صلوات کتاب فرمان جناب امام جعفر صادق علیہ السلام یزن امام ابو حنیفہ سن استاد امام ابو حنیفہ سن استاد امام صادق علیہ السلام فرماوان قد ولدنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وانا اعلم کتاب اللہ فیہ بدء الخلق وما هو قائل الى يوم القيامه وخبر السماء وخبر الارض وخبر الجنه وخبر النار وخبر ما في ما هو قائل فرموان امام صادق علیہ السلام بچس اولاد بچس فرزند جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم سن کتاب ہن چم پور علم قران چم پور علم ات قران اسمس ایمی علم کتاب علم یتمس ابتدائی کائنات یتمس ابتدائی کائنات یتمس خبر چھ قیامت استان کیا گسن وول چھ یتمس آسمان چھ خبر یتمس زمین ہز خبر یتمس عرش چھ خبر یتمس جنت چھ خبر یتمس نارش خبر یتمس بہرحال کی ہوس سبدن وول چھ تچھ سوری ات
كتاب مس أميك علم شمع فرمان إمام الصادق عليه السلام أميك علم شمع مگر علم الدراسة نكي علم الوراسة توجه كجو الزادي قرامي فرماوان تتايب شي أميك كائناتك علم كأنما أنظر إلى كفي يتبال ببنس مانس أتسوس وچان يتايب شو پور كائناتك علم أميك قرآن كي ذريع أسي حاصل قمت أسنش شو علم الكتاب إلي أسنش علم الكتاب شو فرماوان أتنس كي أنت منكو پریشنی بامت هي كيا منان بشو جد زانان بشو جد زانان بشو جد زانان فرماوان كي أبتا شرا پتا قرآن مجيد اسم شامت ون تبیان كل شيء پروردگار عالمن شو قرآن پاک اسم پرات چیز بیان کرمت يلي قرآن اسم پرات چیز بیان کرمت چون يس قرآن علم شو تاش پرات چیز علم كائنات اسم زانے گرامی کیا جی بہرحال پنے پنے عقائد چاہسان ونین عقائد اظہار چاہسان کرن علم الكتاب امام صادق علیہ السلام علم الكتاب امام محمد باقر علیہ السلام علم الكتاب امام سائر نہیں امام الحمدللہ اس معصوم چک زانان یعنی علم معصوم چک علم الكتاب پور کتاب علم معصوم مینن مگر فرماوان امام صادق علیہ السلام کت پور چاہستشی علم واتا كده بوچ عايشيش علم واتان فرماوان توجه كرجو كايزي باقي مكتبن تو مكتب اهل بيت شبر بار فرق امام صادق عليه السلام بيان كران يزن استاد شو امام ابو حنيفه صد اخ صلوات بر محمد الله فرماوان لو كنا نفت الناس بالرائنا وحوانا لكنا من الهالكين اس اگر فتوى شدوان اگر اس کان قطش ونان اگر اس کان علم سے ظاہر کران اس چن پن خواہش فتوى دوان کی اس چن پن خیال اس پر فتوى دوان کی اس چن اجتحاد اس پر فتوى دوان نا اجتحاد چن خواہش چن رائے چن لو کننا نفت ناس اگر اس جت پر فتوى دمو پن خواہش پن خیال اس یعنی اس میرا اس میرا رائے لکننا من الحالقین تلش حلاقت تلش بربادی تلش تبوی تلی فرماوان ولكنها آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم يكيسا اس بيان چكران يشو سوي علم يسون جدس رسول خدايس پروردگار عالمن عطا چكر جسوسان امام صادق سن فرمان گشت دل سن لکھنے فرماوان اگر اس کا قط چھمنان یہ اثر رسول اللہ سن یہ علم رسول اللہ سن فرماوان اصل علم نتوارس قبرن عن قبر اصل علم شو اسی ورات ستس مستر اکس نشن بیس بیس نشن بیس اکس اکس سلسلہ چیئے یتر اسی علم حاصل چو گسان اصل شی علم کن سن جناب پیغمبر السلام صلی اللہ علیہ وسلم تمس کن دید خدای توجہ امام صادق فرماوان ام بن امام صادق آج جنو فرماوان فرماوان نق نزوها اش آتی تای پر خزان بناوان یت پر لک سنست روپس خزان بناوان لہذا ہمیش مثال کیا مرین فرماوان امام صادق حدیثی حدیث ابی مین کت چل مین کت کی میون فتوہ شن میون فتوہ کی اگر میں وہ نماز وضو کری ویت کہیں یہ چل مین راہ ہے توجہ کر جو اگر میں وہ نماز پری ویت کہیں یہ چل مین راہ ہے کہیں اگر میں وہ ان کے حال شکر ویت بوٹ یہ چل مین راہ ہے کہیں حدیث ابی مین کت چی مین اس باب سمن کت وہ حدیث ابی حدیث جدی مینس باب سبن کا چھے مینس جد سنس کا یعنی امام زین العابدین علیہ السلام سنس وحدیث جدی علی بن حسین حدیث الحسین یو اس کت امام زین العابدین چھے سوچن تو ہنس کت کیا ہے سوچی امام حسین سنس کت وحدیث الحسین حدیث الحسن یو اس کت حسین ہے نمائی یہ چھے حسین سنس کت یہ چھے امام حسن سنس کت وحدیث الحسن ہے حدیث امیر المومنین
امام حسن بيان كور يچن راي كه يچ علم يچ حديث امير المؤمنين سن وحديث امير المؤمنين حديث رسول الله يكيسا علي منان چو پن طرفن كي سچ حديث رسول خداي سن حديث توجه كر جو زنگرمي وحديث رسول الله قول الله رسول چ تي منان يي حكم خداي سيد وحي چ ساسان گسا یش سانی مختبش خصوصیت الحمدلله اخ سلسله اچن کنجه رای اچن کنجه اشتهار اچن کنجه که باشید بر من هم بوجود بود نه بلکه استام الحمدلله وانی تا بر سلسله بهمیس امام استام الحمدلله بهمیس امام استام سری امام یوانان جدی ابی اسبوز یهای وجه شو باش کنجه چنین اختلاف گنجای چنین اختلاف توجه چکران که نه گنجای چنین اختلاف که امام ناصر اول مدبر بی امام ناصر اول مدبر بی امام ناصر اول مدبر که از پرات امام چو سوی علم هد برو کن پکن یس علم پروردگار عالمان کتاب مز نازل کرد معلم بنو من تمیم جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و سلوات بری بر محمد علم اتوس ونان جناب مولای کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام منبر پر سلونی سلونی قبل ان تفقدو پرسو زی پرسن چھو ان بروح کے بروز تو ہے درمیان کی انی اعلم ترک السما بس آسمان چھو وقت زانا بس آسمان چھو وقت زانا کاش پرسن وول آسے کاش کا علم وردن وول آسے اللہ اصب تو حملہ کیم اتو که آسان هم تیم طالبیم تیم شاگرد مولا یتیشی برو کنی یتیشی برو کنی علم دهاش جست دون چی فرمان علم چو چونگ علم چو نور علم چو شما یک ایسی تیمیس اتس منز دونیمیس اتس گاش آس اگر اینیس اتس کس شما دیمو سوزالی بن نگر سوزالی بن نگر اگر اینیس اتس کس دیمو لہذا مولا فرمان ہے بجز آسمان چھو وقت زانان مگر بہرحال آسی کہیں تعلیم منان کہ علی کات علم اس پر کران یوت فخر اک صلوات پر دبر محمد و آل بل دعوا سبی اک صلوات پر محمد و آل آسمان چی وقت زانان کیا مطلب وہ زانان یعنی بہرحال کیا چی منان کیا محل چی ہیج علی و زانان کیا مطلب آسمان کو تا دور چو زمین نشی یا آفتاب کو تا دور چو زمین نشی اتبر کریا مولا اللہ اکبر فاقت یہ کو سیتیوت علم جا رہا ہم بلا یہ چو ماشاءاللہ عزیز زان گرامی اگر آز بچھو تو موسمیات علم اگر انسان حاصل گمت یہ چی چارمائن تے آسان سون عالم یہ مسئلہ خواجہ نصیر الدین توسی خواجہ نصیر الدین توسی الحمد خواجہ توسی چس ونان یہ درہ سفرس این مسئلہ برابر علم حیات یعنی آسمان ہند علم ہوا ہند علم تارک ہند علم ستار ہند علم اسٹار نے زبردست یہ مسئلہ سفرس چھ گسان چھ امس چھ گسن مشہ وتی لے جک زگ جائے مسرات یلے وتی رات لے جک جے ٹھہریو اتوس گرٹ وولا امس گرٹ وولا دم باسر رو رات سینش نو جناب نیتا شی بیه ہم سات بہان چھ کتا بتا کران تا آفتاب لوس وان شاء اللہ ہم نماز مغرب ان پرک اتے کین سوٹا وٹا کھیت یہ گرٹ وول وتھس دن جناب شونگس اندر کین گرٹ اس اندر سے گرٹ پر سم بنا کم رہنا شونگس اندر کین متوجہ چھو شونگس اندر کین دس دس پر شونگس اندر کین دس ہے جناب نبر کین مشو دس کیا ہے دمس روت لی پیرود دمس کیچا کچے پتہ نس جناب روت لی پی رود ہم لوگ بس کلم ترن نادشن کھو نظر ہو تار کس نظر یت تار کس نظر ہم تار کن نظر دل نہ نہ بس میں نبر کنی اندر اسن با کی با گرت ول دو جناب ون شی پان سے اختیار مگر کون تھو پان سے دروازے کون تھو پان بغا سے پن گھر ضرورت پی تھی مزرج ان سے اندر ویم ساتھ شوم نہ چھ اوبر نہ چھ کی تارک سے چمکان زون چھ چمکان اخر شوم نصف شب سپند پھرو رود
يم سات رود فرون يس في شبس يجو جلدي جلدي ون بستر وطان خاجة توسي اسنارنشت يعني علم حياة زانان ستارن علم زانان جلدي جلدي وطن دفتر ده اندر مانش پراران گرت بول کاري صبح ساو گرت بول يتي آو سلام علیکم وعليكم السلام دوست ہے گلت ونت میں چکت يرورشتی مانشوی پرنوت یہ کس انورسٹیا چھے یہ تمہیں سے پڑھو چھے دوسرے جنان مکہ جزان بزان نے کہ نہ چم کالج پتہ نہ چم سکول پتہ نہ کہ دس تلی کا چھے یوت علم حاصل کرمت کہ چھے چھے علم موسمیات دس جنان میں شنی علم کی ہی میں شو ہون رچمت امیس ہون اس میں وچمت یہ میں دو ہے یہ آفتاب لوسنے گوہ آچے تم دو چھو رود پیوان یم دو آفتاب لوسید گو بیا چھ تم دو چھ رود بیوان کہ گو ہمیں شی خبر دیوان کہ اقار چھ رود تنو ہا یعنی ہون چھ بدوس رات سال گو پی آفتاب لوس نہیں من اس آفتاب لوس نہیں یوز گو پی چامت می بون تکی کی رود پی می کرتا تی انداز کی رود پی توجہ کر جو خاج بوت پانز خاجا تتو چی گمن چون علم نہ چھ نو ہون یز برابر تی وات مرتی ات علم اس علم گچ آسن یقینن گچ علم آسن ستار ہن علم گچ آسن اچھن کوہن شک مگر ستار ن پت پت گچ ن دورن کی تج ہایا حقیقت چھ بہرحال کتاب المسیم چیز عبد المسیح عرض کرن اصلوات عبد دبر محمد والد بول بلند آواز سجو بر محمد والد صلوات شو زالنی الحمدللہ قران مجید اس میں ذکر ہے بادشاہ سن تم سنا ذل کرنے سکندر ذل کرنے سوچت کے بعد بادشاہ مزے یت کائنات اس میں شو پور دنیا اس پر سورا بادشاہ حکومت کر سورا بادشاہ سے پور دنیا اس پر باقی بادشاہ جو کرمس کون سی نسبس کون سی تریمس اس کون سی دوان کون سی کیا بولے مگر سور بادشاہ سے یہ پور کائنات اس پر نے پور دنیا اس پر حکومت چ کرن تمن مس چھ ز کافر تہ ز چھ مومن مومن یہ دوائے پور دنیا اس پر حکومت کر اگو حضرت سلیمان تم کر پور دنیا حکومت یہ دن ہوا تے اس پابند پرند دے اس پابند چرن دے اس پابند دیم گو حضرت ذوالقرنین ایم سن ذکر چھو سورہ کہف مس ایم تے کر پور دنیا حکومت زچ کافر آپ گو نمرود نمرود انت کر پور دنیا حکومت بے گو بخت النصر وقت نصر تکر پور دنیا اس پر حکومت بہرحال میں شدات مزگاہ سنے کیا میں جسر عام جملہ عرض کرن سکندر ذوالقرنین پور دنیا اس پر حکومت کر ایم اس واتی ماستر بوئے حضرت خضر ایم چی پانوائے ماستر بارین حضرت خضر تا حضرت خضر تا حضرت ذوالقرنین ایم چی پانوائے ماستر بارین یہ حضرت ذوالقرنین چھو ایم سن باب او سٹا عالم ستارہ شنہ سیوں اسٹارمنٹ سو زبردست ستار شناسی دو زبردست عالم عزیز علی گرامی میں گور جو متوجہ جوانو السلام علیکم جو بار محمد و عالم اللہ ستارہ کپر پاک کو ستارہ کے پر پاک کو ستارہ کے دوڑ بارا جو ذکر آمد کر رہے تاریخ المسجد یہ واقعہ لہذا ام سے باب سب اسے زانان کو ستارہ کو تن وایتا امیوک اثر کیا پی ہاں یقین نہیں پر چیز سے پر اثر پتہ اثر کی پر گیش دور کیا گیش دور شاہد مسئلہ مگر چیز دارن اثر چنانچہ ام سے ذوالقرنین سب نے باب سب نے پنے خاندار نہیں یعنی حضرت ذوالقرنین سے دیدی مونن دبنس حصہ ہے حصہ تار چھو پکان اختارو کا کھونس دبنس چھو پکان نس خبر میں ما خسی نندر اگر میں نندر کھچ یہ مسات یہ یت مدارس مز واتی اگ جائے ہونس دبنس یہ مسات یہ اتن واتی اگر امسات کام بچے ڈمب لگی توجہ کر جو تمس گچ تیوت کمال حاصل دنیا اسمس روز با عزت آخرت اسمس روز با عزت یت کمال گچ حاصل یہ چھو ونان پنے آئیشہ نی پنے خاندار نی لہذا اگر میں نندر کھسی میں بزنو جی
أمس أتى أجر يكسبة نمو يشيز نمو أشي تود بتشك أشي آسون مگر سو كش أمس أتى دام بلاكون أمس أتى ستار أوتن واد بارال يبون دشوا شنانچ از زاده گرامی حضرت ذوالقرنین سنج ماجوس بن حضرت خضر سنج موج یم سات ات ستار اوتن ووت سوز بوزانی کا تم دی موزیکا یتے ی ستار اوتن ووت ایم دا بتا وان کا دی مستاون با پانو خاندار ہا دازا کرن آرام مگر حضرت خضر سنج موج کے جلد جلد تم اس نو پانو خاندار لہذا تم سات ی ستار تم با سات تم سات اس بچر ڈام بلوک سو حضرت خضر پر صلوات اور محمد والے مش باسان تو جو تھک بھی زیادہ بامن میں نے کو جو تھک بھی بامن زاگ بلند آواز سے زراوات تو ایسے زیادہ گرامی حضرت خضر سے مواج واس این بزدو شمس امیر ساتھ بنو خاندار امیر ساتھ یہ بچے ڈام لوگ یہ حضرت خضر لہذا حضرت خضر جو امیر ساتھ ڈام لوگ مطلب ستار پر بروہ کن یہ لئے ستار پر بروہ کن حکم حشا حکم بیدار حضرت سلطان ذوالقرنین سو باب سب کو بیدار امیر ساتھ امیر نظر مجھ امیر ستار چو ڈول مطلب پانی جوئی پانی اس آیال اس پر بکی ایسی بزدو تسنے تکیز بزدو تسنے تو ہے میں آئی شرم بکت بزدو ہاتھ دبرس میں وہ ست جیہ وری ات ستار اس پر آرہا آت تارکس ویت میں سات جی وری پراران بوسط دمان یہ این آمبو سوئن اس قسمت اس منزل بہرحال وہ نیو سو یہ نمود آئیسی مگر ونی شو آق فوید اگر یہ بروح پاہم پوت یوتن ووت ایم سات یوس بچے ڈام بلگی سکری پور دنیا اس پر حکومت چنانچہ تم سات یوس بچے ڈام بلگ سوچ حضرت ذوالقرنین یمن ستارن یوتا اثر ترو توجہ کر جائے زاری گرامی تاریخ سے پننی جائے ستارے پننی جائے توجہ شان تو اکثر جوان شاہ سا ہوں شہتر سے میون ستار وشت ہیتر سے میون ستار وشت میون ستار کو چھو بچتے ونان بچیتے ونان کوری موشتے ونان کوری مولتے ونان گبر مولتے ونان سر یہ ونان اثر مولی سب تلا ستار وشت تو عزیزان گرامی یقینا کونشو ستارن ہن سادی کمال حاصل گسان یقینا تم چھ کم آسان یمن ستار سے کمال حاصل گچھے مگر یم سود ستارس کمال چھو حاصل گسان اگر انسان سرٹ بوان دنیا سو کمال گسان ستارو سود ستار چھو کمال حاصل کرن خطر گسان کونسی درواز اس پر وسان یتن سجد کران چھو کمال چھو حاصل کران سو دروازہ کس دروازہ چھو یتن ستار اس وسان اتے اس کمال حاصل کران ون نجم ازا ہوا قسم چھو ستار کے مسات ووت اسی زانے گرامی تار کن پت پت چھو نہ سن کے بس آپ جمل کر عرض اگر تو پن ستار چھو بناون اگر تو پن تقدیر چھو بناون اگر تو پن الحمدللہ قسمت چھو بناون قسمت بنی اکس جوئے کیا اسی کائنات اس مجھو پرت چیز اس تقدیر کان چیز چھو سو یت تقدیر اس تقدیر چھو پرت چیز اس توجہ کر جز زانی گرامی تقدیر چھو پرت چیز اس قرآن مجید ونان سورہ یاسین اس مز والشمس تجری لمستقر لها ذالک تقدیر العزیز العلیم ات آفتاب چھو پنن تقدیر ات سورج چھو پنن تقدیر چھو سا تقدیر ات تقدیر کیا چھو مشرق مز نیرون مغرب اس مز لوسن یہ چھو تقدیر آفتاب مشرق مز نیرون مغرب اس مز لوسن توجہ کر جائے زانی گرامی یہ چھو تقدیر آفتاب وہ یہ مسات اشار کر اللہ اکبر مولائی کائناتن مغرب مز انہوں آفتاب واپس تا آفتاب تقدیر بدلونا کنن کیا اللہ اکبر تقدیر کیا ہو سافتابس تقدیر ہو سافتابس مشرق مز نیرون مگر یہ مغرب مز واپس ہوں ایم بدلو تقدیر آفتابک سگو مولائی کائنات لہذا یہ میں آفتابس تقدیر بدلو سو ہے کہ کائنات اس تقدیر بدلو لہذا اور ہی اور چنے گسنک ضرورت کیا مولائی کائنات اس پت پت پکنک چنے ضرورت کا آفتابس Yeah. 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 Yeah.
سے زیادہ گرامی ایمان تار کن تقدیر لہذا میں نے عزیزو ستار میں چھونڈی اور یور کی قسمت میں چھونڈی اور یور کی بخت میں چھونڈی اور یور کی بخت چھو ایک جوئی سکو دری محمد و آل محمد سکو دری اہل بیت یتن پرت ایک تقدیر چھو بنان اللہ اکبر یتن پرت ایک قسمت چھو بنان یتن مولای کائنات فرمان سلونی سلونی قبل ان تفقدونی پرسوسا سوال کریو سا بروز نو تو ہی درمیان کی بس یہ تو فرماؤنی شواری ہے کہ مولانا منبر پر ولمت اتن وہ شخص اٹھو یہ تو مولانا اعلان کر شخص اخو تھو رضی علی عین جبریل کا چھو تو مولانا کو دعوا کہ پرسوس سے سوال کریو تو جبریل کا تھی مولانا دس دش نظر کوور نظر آسمان نظر زمین نظر پرتر پر دس نظر فرمونس انت جبریل سی ہسا چھ سوال کرن وول جبریل جبریل بس از زیادہ گرامی چنانچہ امتی دس پالنس دلن پر آئی نیری تو دکو مران مران تاکہ اس گاہ بہرن جبریلن کیا اس گرہ تائید کیا اس فرمون میں اس استاد سن دعویٰ چھو میں اس استاد سن دعویٰ چھو میں پہ ثابت کرو اللہ اکبر یہ ہے علم الكتاب اللہ اکبر یہ ہے تقدیر بدلا ونوال اگر کنی چیزو تمنا کریں اگر کنی چیزو آرزو کریں یعنی یوز دنیا اس تقدیر آسے بدلاوان یوز دنیا آسے قسمت عطا کران سوالی یوز نو فضائلن چو محتاج کیا فضیلت سے تمیس محتاج قابس چوال فضیلت بنن علی سوز پر نیو کچھ مزرات خیبر شالم دار ضرورت علی سوز آلو اللہ اکبر بدر شسور ما ضرورت اللہ فتح چو بلاو عزیزان اگرامی یا علی یوس علی یوتا بے نیاز آس دبی پروردگار میں کرین چون عبادت جنت جی شوق یا جہنم کے خوف نا میں بوچک سے لائے کی عبادت وانی اگر یو ہے کان آرزو کری تمنا کری سو تمنا کوتا عظیم آس سو تمنا کوتا پاک آس سو تمنا کیا اس تمنا اس عقیل اگر اوشت بچو جسان نکاح کرو تاکہ میں گسی بچ اک آسو یا علی تو ہے حسن چھو تو ہے حسین چھو صدا دیوان حسن تو حسین چھو فرزند پیغمبر ابنا انہی کس منزل اسمس میں گسی بچ آسن یس حسین اس وفادار آس تیوتا وفادار یوتا وفادار بچوس جرا دی پیغمبر اور عزیزان گرامی واقعاً یسی وفادار آسی سوئی کے اسید علمدار علمدار سے سوئی آسان گوڑ نیش صفت چی علمدار اس وفاداری اویش یم سات زن جگی خیبر اسمز شکست پر شکست مسلمان نگئی واریا شکست کے مسلمانو اللہ اکبر بس پیغمبرم فرمو لَأُعْتِيَنَّ الرَّأَيْتَ غَدًا رَجُلًا كَرَّارًا پگا دمت تمس علم یس رجل کرار آس اک صلوات پر دبر محمد اللہ بلند آواز صلوات بر محمد و پگا دیما علم تنیس یس رجل آس کرار آس غیر فرار آس یس خدا رسول سن محبوب آس یمس خدا تو رسول محبوب آس پانچ صفت ونی جناب امی جناب پیغمبر پگا دی متاس علم اللہ اکبر لعی لعوتن رائت غدا رجلا کرارا غیر فرار یحبه اللہ و رسوله و یحب اللہ و رسوله یعنی محبوب خدا شسو مگر خدا شد تمسل محبوب عزیزان اگرامی امساد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر تو گولنی صفت ون رجل تو رجل کیا مگو؟ یعنی ونان چیز رجل کو مرد کس مرد؟ کمی سے ونو مرد؟ آیا مولای کائنات اس ردیشتا مرد آسان کیا مولای کائنات مگر مولای کائنات اس ودان آسان ایتی اس خود بھئی ہم آسی اسمس فرماوان یا اشباہ الرجال لا رجال
تم يم مرد صورة نامرد يهن فكر شين هن فكر يهن شعور كمزار شعور الله أكبر الله أكبر دليل يوسف پای بجنابه ام پای گمبر پابند لجو لگو علم دار کے ساتھ رجل یہ رجل کیا چھ یہ شاہ سرجل یمس بتس پر کیا وال ریش وال اثر نہ عزیز نے گرامی بلکہ کلام چھ کلام پیغمبر کلام چھ تمسن یمس نے سینے مبارک اسمس قران چھ لہذا قران اس پر یہ رجل کو چھ فرماوان و من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علی رجل گو سو یوسف واد پورا شکران یستم خدا یسوع شکر مت علم دار ہے کہ سبنیت یم زن واد کر خدا سے سواد کری پور لہذا اگر اس علم دار چھو بنن پیغمبر نے ان منتام اس علم آزاد یوس یہ چھا ستل ہے یوس یہ چھا ستل ہے مگر وان چھ تم سے تلن یوس رجل آس گولنیت علم برونچ ایسی وچمون وچن ایسیم خدای سید وعد چی کریمید ایسی گرا پور کنن علم احد لکم یا بنی آدم اللہ تعبد شیطان انہو لکم ادوان مدین چشی وعد کرمت سکر اخن شیطان سزیتات چشی وعد کرمت سپر اخن شیطان دیواتی چشی وعد برمت سروز اخن شیطان سوید وچوین عزیزان اگرامی نماز پر تاکنن روز در تاکنن حج کر تاکنن حق ادا کر تاکنن ادب تلقس علم کوتا وفادار گسی آسون یوتا وفادار گسی علم دار آسون شان گسن سننی مگر علم گس در پتر پی اوی او جنگ موت حسمس امسی امیر المومن سن بوی حضرت جعفر تیار کیا اسی سران جعفر تیار یو استت علم دار یوس علم دار جنگ موت حسمس مگر تا چاہے امس دوشوی شانے سٹنے مگر علم دیتن نے پتر کرنے علم دیتن نے پیاد پتر پر اللہ اکبر تمہیں منا امیر المومنین مت گچ آسون حسین سندی خاطر دوت علم دار شان اگر سنن علم گشت پتر پر کی سوی علم دار چو با وباس سرکار با وفا حضرت عباس علیہ السلام یہ مستوران چو باب الحوائش یقیناً چو باب الحوائش مگر شرط چی کہ قریب گسن جناب عباس قریب گسن جناب عباس کو تا با وفا یقیناً یہ علم تلی سوی یوسف چی میں چھا بوجی سید وفا داری کرمس کنن میں چھا ولی مولی سید وفا داری کرمس کنن میں چھا استاد سید وفا داری کرمس کنن میں چھا خدای سید وفا داری کرمس کنن میں چھا دوستان سید وفا داری کرمس کنن یہ چھ درس یہ علم چھ درس یہ علم چھ نشانی یہ علم چھ علامت وفوچ اس پیجے وچون اللہ وفا او تا ام صدق وفادار یس آسان چھ سوچ تو تا پزور آسان لہذا علی چاندان علم دار کیوت علم دار جناب عقیل ولان میں حس کر تلاش فاتبہ کلابیہ یس پتناو پیو ام البنین یہ از دیت جناب عباس علیہ السلام امیس علم دار سن جس کربل حاس بس حسین سن علم دار کوتا وفادار اس کوتا وفادار اس جناب عباس اس پرات ساتھ حسین سیت تھی پر روزان یہ پر سائی چکن سیت روزان سائی چنہ روزان پر سائی آسی عباس اس تھی پر روزان ایک دو منس امام حسین علیہ السلام من بھائی سی کیا جمع سیت یوتا روزان اللہ حکمان پرات ساتھ میں مگر آخ دو آسی صبح کرے آلو سے دی ہم نے جواب بکرے آلو سے دیکھنے جواب بھی اللہ اکبر اللہ اکبر ازادارو یتی اتمان جناب عباس ان دو بشونگن بشونگن بیدار چو عباس رات است بیدار دوست بیدار وفادار چو نا چنانچہ جیسا بیداری چشمانی مبارک ناس ورم روی ناز ناس ورم جناب زین بنوچ بایا عباس سے کیا چی بچس ورم سے کیا چی سری مبارک اس ورم دس بندید آگن دپنم بکرے آلو سے دیکھنے جوابی لہذا توجہ چستم بہم آرام کران کیا اگر آگد آلو کول میں آسی نندر جناب زینب آئی سرکاری سید و شہدہ ابا یا حسین میں نے بھائی سے کیا ہوت عباس عباس رشنگینی حسین ان انا ددنس عباس نا ونی شنو سدو سو آسی کربلا یاد کربلا اس بہم آلو کرے
الله اكبر الله اكبر امید المركز ارزوان المركز جناب عباس الله اكبر الله اكبر تاریخ منان تاریخ منان امسات امام حسن مجتبی علیہ الصلات والسلام سن جنازہ تلق اور پنجمسات جناب حسین مقبول کہ مینس بوئی سی امام حسن سای تیر لائن جنازس دروازہ پڑوس استاد اور او جناب عباس دلس عباس سے بروح کنی آیا تیر لائن مینس بوئی سی امام حسن دلس بندت کیا کر میں جتی نے مولان اجازت دپنم نپرار سدو جین وول سدو کشش کربلا بس آو سدو اللہ اکبر میدان کربلا اسمت جناب عباس علمدار وفادار آبدار سکائی سکینہ اللہ اکبر پرت اکس امیدن المرکز چاہے بیب آس چاہے حسین علیہ السلام ابزاد ون فوج نیران گو فوج گو نیران فوج گو نیران آو جناب عباس در خدمت سید الشہدہ عرض کرن مولا مدیاز اجازت مولا مدیاز اجازت دمس کمی دمس بگر صاحب مہتار اللہ اکبر عباس علیہ مدیم اجازت بگر صاحب مہتار حسین کرس نظر دبنس صاحب آئیے شکر مینی لشکر سردار شکر مینی فوجس کمانڈر انچیف دبنس مولا سو لشکر کچھ سو لشکر کچھ اللہ اکبر مجھ گستو دبنس عباس ذرا کان دی کان دی جناب عباس ادگسان قیمس مس آل آتا آل آتا آل آتش در عباس آب کرت انتظام تریشن کرت انتظام آو جناب عباس سکینہ بی بی دپن مشکیز تو جناب عباس علم مشکیز سکینہ تونس اویزان ایتی آو جناب زین بسنش بندک بندک بویس کا رخصت جناب زین بنتروس نظر عباس بہ اسس بابس ایک دو کچھ گیت پتہ اسم باب بازون میٹ کران من دس بابا چکیش بازون میٹ کران دب دب زینب صبر کچی منی زین رس گنن مگر بہ اسس زبان یس عباسو بویا اس یس عباسو علمدار اس دبنس بندی مشی انن آب مشی کرن آب کی انتظام اللہ اکبر دراو جناب عباس ہا ازادارو ونش نمزی اتر شود رک اللہ اکبر جناب عباس دراو علم چھ سویت نخس پر جناب سکینہ روایت منان کربلا اسمز زتو شوری اش لکٹ لکٹ یم گر جناب سکینہ نکر جن جمع دبلک شروع اے اطفال کربلا کری وہ دعا میون چچ باب گو آبن وین روزو نے استریشت وین روزو نے استریشت اللہ اکبر ایسے بنی تریش مگر کریو دعا جناب عباس علم وطان تے پیوان علم وطان تے پیوان یتی علم پیوان جناب سکینہ کلیج استاف کران پروردگار میں چچ باب استاف صحت سلامتی اللہ اکبر جناب عباس گوز جناب دلدل اس پہ دریائی فرات اس مس ایتے تلن چدشت مبارک بر آب یلی آب تلن فوراً دیتن تاری گویا دبن بوت اس پراتس مگر نظر پیس دبن پانو مولا چی تریش ہوتی سکینہ چی تریش ہوتی مشکیزہ برن آب دراو جناب ابی الفضل عباس اللہ اکبر مگر ازادارو دشمن کر حملو جت حملو کرن کے بازو مبارک کو چودا یلی
بازوی مبارک جدا گل جناب عباس رود علم مشکیز بیس تجسمت یہ شان دگو جدا مگر کت پر آو زمین کربل حسپر اللہ اکبر استاد یونس پرانی مسائب اللہ اکبر دبان اک زائر اوسی گو کربلا یلی کربلا وہ تو زائر اتے دوپن بلک ون جناب عباسن قصیدہ بلک جناب عباسن مدح ایم لوگ لکھن لکھن بس کلم تھوڑ پتھر دوپن بسن جناب عباس حد خود تھوڑ کھالا بس زیادہ تعریف کران جناب عباس بس یتیوت ون کلم تھوڑ پتھر خواب بچن خواب اس مزاو جناب عباس تو نے ذاکرہ سے میون تاریخ ہو سکی لکھا کونہ لکھن دوبن خیال بس چہ حد کو زیادہ تعریف کران دوبن ایک سوال اس دیتا جواب پتہ وند سے کم تعریف کر دس مولا ون ہس دوبن اس یہ لکھا تھزر پٹ بول پیوا سو کیا کرا اس تھزر پٹ بول پیوا سو کیا کرا دوبن اس مولا سو شد نہ ٹکراوا شان آسن روج مچ سو اگر زمین پر آس آمد یوہی بچہ چھو یلی جناب عباس گوری پیٹ پتھر پیو ساری مبارک از گورز آس صدا دیتن مولا ادرکنی مولا مینز دابس واتحس حسینن بوس کمرس کرن تھاپ فرمون آل آن این کسر زہری عباس میں پھوٹ کمر عباس بے پر کمر اللہ اکبر حسین پکان وطان دے بہان وہ شاندس پر ابی الفضل عباس علیہ السلام یہ لی مظلوم کربلا شاندس پر ووت اتے تنون جراب عباس ان ساری مبارک یہ تو ان زالوی مبارک اس پر کہ ایسی پرت شہید سوس امام حسین ساری مبارک تنان پن زالوی مبارک اس پر تھاوان مگر دپان یہ مساد جراب عباس ان ساری مبارک حسین ان کچھ مزروٹ جناب عباس ان تل ساری مبارک تو ان زمین اس پر حسین ان تل بیئی تو ان کچھ مز عباس ان تل زمین اس پر کیا ہے جی علماء بیان کران داگ آسی اس نا بعض علماء بیان کران نا بلکہ جناب عباس ان آسی اس نظر ترمس مولا سحاس تلوت سوار نہیں ان ساری مبارک تو ان کچھ مز یہ لئے گوری پیک تو ان سار کوس رکے کوس آسی یہ مزاد حسین سن سار رکے جزاکم ربکم جزاکم ربکم جناب عباس اللہ اکبر تقبال تے امام حسین کرس دسرا ازادارو بچو دہکان پڑھن میں جو معافی بچو دہکان ادا کرن مگر جناب عباس ترپان اتے فرموس امام حسین علیہ السلام بایا آرزو مچی کیا تمنا مچی کیا دبنس مولا یل یا دنیا اس آیاس گولیت کریم تو ہن زیارت گولیت جون تو ہن روئی نازدین منجم یم دنیا نیرون بچوز دبان بکرات تو ہن زیارت بوشا تو ہن روئی ناس دین دمس ادو وشان کیا ہے شکن دبرس اکس اس چم تیر آمود بیس اس چم خون جمع گومود اللہ اکبر اللہ اکبر ازادارو امام حسین خون صاف کران جناب عباس صدا دیوان میں بایا اکلت بنت بایا ارے جناب عباس صاف دیوان جناب حسین تج علا بس قدم کرم مجلس جناب عباس حسین تج علا یم سات علم تجن درا حسین کئی مگا کن عباس تلن کیا جی جناب عباس روزس مسجد کرمس مولا نو لاش نہ ہست لزن کی جن حسین چ پکان علم ہے جناب سکین ہن کے لکڑ لکڑ بچ جا آزادار لکڑ لکڑ بچ کرن جبا بچو آو چچ باپ چ پپا چچ باپ چ پکان اللہ اکبر مگر یم سات حسین قریب ووت سکینن وش کے باب آو چچ باب آو نے کہیں علم آئے مشک آئے نے کہیں بچو ونہ بن میں تریش کہیں میان چچ باب آو مارن وائی چچ باب آو وائی عباس آو
يا حسين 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 يا حسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.